بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله وكفى، والصلاة والسلام على سيدنا محمد المصطفى وعلى آله وأصحابه نجوم الهدى، أما بعد، فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إنما يعمر مساجد الله من آمن بالله واليوم الآخر وأقام الصلاة وآتى الزكاة ولم يخش إلا الله فعسى أولئك أن يكونوا من المهتدين. وعن أبي هريرة رضي الله عنه قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: أحب البلاد إلى الله مساجدها، وأبغض البلاد إلى الله أسواقها، أو كما قال عليه الصلاة والسلام. قابل احترام بزرگو، عزیز دوستو اور دینی بھائیو، اللہ تبارک و تعالیٰ کا بے انتہا فضل و کرم ہے، احسان ہے کہ اس نے ہم کو جمعہ کے اس مبارک دن میں مسجد جیسی مبارک جگہ میں جمعہ کا اہم فریضہ ادا کرنے کے لیے جمع ہونے کی توفیق عطا فرمائی. روئے زمین پر جتنے مقامات ہیں، جتنی جگہیں ہیں، جتنے مکانات ہیں، ان تمام مقامات اور جگہوں میں، ان تمام مکانات میں سب سے زیادہ اللہ کے نزدیک محبوب اور پسندیدہ جگہ کوئی ہے تو وہ مسجد ہے. حدیث شریف ابھی پڑھی گئی، حضرت ابو ہریرہ رضی اللہ عنہ فرماتے ہیں، اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا: احب البلاد الی اللہ مساجدہا، تمام جگہوں میں اللہ کے نزدیک سب سے زیادہ پسندیدہ جگہیں مساجد ہیں. وَأَبْغَضُ الْبِلَادِ إِلَى اللَّهِ أَسْوَاقُهَا، اور تمام جگہوں میں، تمام مقامات میں سب سے زیادہ اللہ کے نزدیک ناپسندیدہ مقام اور جگہ کوئی ہے تو وہ بازار ہے. اسی وجہ سے قرآن پاک میں اور احادیث مبارکہ میں مساجد کو بنانے کی، تعمیر کرنے کی اور مساجد کو آباد کرنے کی اور مساجد کی صفائی ستھرائی اور دیگر حقوق ادا کرنے کی بہت زیادہ ترغیب آئی ہے. پیارے آقا جناب محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم جب ہجرت فرما کر کے مدینہ منورہ تشریف لائے تو راستے میں قبا میں چند دنوں تک آپ نے پڑاؤ ڈالا، قیام فرمایا. تو سب سے پہلا عمل جو مدینہ منورہ پہنچتے ہوئے آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے کیا ہے تو وہ مسجد کی بنیاد ہے، مسجد کی تعمیر ہے. اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے وہاں ایک مسجد کی بنیاد ڈالی جس کا نام مسجد قبا ہے. قرآن میں جس کا ذکر ہے: لَمَسْجِدٌ أُسِّسَ عَلَى التَّقْوَى مِنْ أَوَّلِ يَوْمٍ أَحَقُّ أَن تَقُومَ فِيهِ، کہ وہ مسجد جس کی تاسیس، جس کی بنیاد رکھی گئی ہے تقویٰ پر، پرہیزگاری پر، یہ زیادہ حقدار ہے، مستحق ہے کہ پیارے آقا صلی اللہ علیہ وسلم وہاں قیام فرمائے، وہاں ٹھہرے. سب سے پہلے قبا مسجد کی بنیاد ڈالی، اور مدینہ منورہ پہنچنے کے بعد بھی اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کا یہ معمول تھا کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم ہر ہفتے ایک دن سنیچر کے دن مسجد قبا تشریف لے جاتے اور وہاں نوافل پڑھتے تھے، اشراق چاشت کرتے تھے. اور پھر یہ فضیلت ارشاد فرمائی کہ جو اپنے گھر سے وضو کر کے مسجد قبا کی زیارت کے لیے جائے اور وہاں نماز پڑھے تو اس کو ایک عمرے کا ثواب اللہ تعالی عطا فرمائے. یہ سب سے پہلی مسجد ہے جو اسلام میں بنائی گئی.
پھر اس کے بعد اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم آگے بڑھتے ہیں مدینہ منورہ پہنچتے ہیں اب ہر انصاری کی یہ چاہت ہے یہ خواہش ہے کہ پیارا آقا صلی اللہ علیہ وسلم میرے گھر قیام فرمائے ظاہر ہے اس سے زیادہ برکت والا اور خوش نصیب آدمی کون ہوگا کہ جس کو آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی میزبانی کا شرف حاصل ہو جائے آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا دعوها فإنها مأمورة اونٹنی کو چھوڑ دو جس جگہ اونٹنی بیٹھے گی وہی میرا قیام ہوگا چنانچہ حضرت ابو ایوب انصاری رضی اللہ عنہ کے مکان کے قریب وہ اونٹنی بیٹھتی ہے اور حضرت ابو ایوب انصاری کے یہاں آپ کا قیام ہوتا ہے اور جس جگہ وہ اونٹنی بیٹھی تھی وہ دو یتیم بچے سہل اور سہیل کی ایک جگہ تھی ایک باڑا تھا اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے مسجد بنانے کے سلسلے میں گفتگو فرمائی تو دونوں بچوں نے یہ کہا ان کے سرپرستوں سے یہ کہا کہ ہم یہ چاہتے ہیں کہ اس کو بغیر کسی عوض کے بغیر کسی معاوضے کے آپ کو دے دیں آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا نہیں اس کی قیمت ادا کی جائے حضرت ابو بکر رضی اللہ عنہ سے یہ فرمایا کہ اس کی قیمت ادا کر اور پھر وہاں مسجد نبوی علی صاحبہ الصلاۃ والسلام اس کی وہاں بنیاد رکھی گئی اور پھر آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے حضرات صحابہ کرام کو مساجد کی بنیاد اور مساجد کی تعمیر کی ترغیب دی کہ زیادہ سے زیادہ مسجدیں بنائی جائے اور مساجد بنانے کی فضیلت ارشاد فرمائی کہ من بنا للہ مسجداً جو اللہ کے لیے ایک مسجد بنا دے بن اللہ له بیتا فی الجنہ اللہ تبارک و تعالی جنت میں اس کے لیے ایک محل ایک گھر تعمیر کر دیں گے اور ابن ماجہ شریف کی روایت میں تو یہ لفظ ہے کہ جو چڑیا کے پرندے کے گھونسلے کے برابر اگر کوئی مسجد بنا دے جنت میں ایک گھر اس کا تعمیر ہو جائے گا اب ظاہر ہے پرندے کے گھونسلے جتنی چھوٹی تو کوئی مسجد نہیں ہوا کرتی تو علماء نے لکھا کہ اتنی چھوٹی سی مسجد بنا لے یعنی مساجد کی تعمیر میں مساجد کی آبادی میں کوئی تھوڑا سا حصہ بھی لے لے اللہ تبارک و تعالی جنت کا داخلہ اس کے لیے آسان فرما دے قرآن پاک میں اللہ تبارک و تعالی نے مسجد کے تعمیر کرنے والوں کی مسجد کو آباد کرنے والوں کی تعریف فرمائی اور ان کے ایماندار ہونے کی شہادت اور گواہی دی انما یعمر مساجد اللہ کہ اللہ کی مسجدوں کو وہی لوگ تعمیر کرتے ہیں وہی لوگ آباد کرتے ہیں من آمن باللہ والیوم الآخر وآقام الصلاة وآت الزکاة جو ایمان لاتے ہیں اللہ پر اور آخرت کے دن پر اور نماز قائم کرتے ہیں زکات ادا کرتے ہیں پیارا آقا صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا کہ جب تم کسی آدمی کو دیکھو کہ وہ مسجد آنے جانے کا کثرت سے عادی ہے اس کی عادت بنی ہوئی ہے اس کے ایماندار ہونے کی گواہی دو پھر آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے یہی آیت تلاوت فرمائی اس آیت میں مسجد کی تعمیر اور آبادی کا اہتمام کرنے والوں کے لیے بشارت اور خوشخبری ہے ان کے ایمان کی پختگی اب دیکھیے مساجد کی تعمیر اور آبادی دو طرح کی ہے ایک تو ظاہری تعمیر اور ظاہری آبادی ہے اور ایک مساجد کو باطنی اور روحانی اعتبار سے آباد رکھنا ہے ظاہری تعمیر اور ظاہری آبادی کی فکر بھی ضروری اس سے زیادہ باطنی تعمیر اور باطنی آبادی کی فکر ضروری ظاہری تعمیر اور ظاہری آبادی کیا ہے ظاہری تعمیر مسجد کے در و دیوار ہیں دروازے ہیں بجلی پنکھے ہیں اور مسجد کی دوسری چیزیں ہیں ظاہر ہے ان سب میں حصہ لینا یہ بھی ضروری مسجد آنے والوں کے لیے نمازیوں کے لیے سہولت کا انتظام کرنا ان کو کسی طرح کی کوئی ایزا اور تکلیف نہ پہنچے اس کی فکر کرنا یہ بھی ضروری
مسجد کی صفائی ستھرائی کا اہتمام کرنا. پیارے آقا صلی اللہ علیہ وسلم نے مسجد میں پڑی ہوئی کسی چیز کو مسجد میں تھوک یا کوئی گندگی پڑی ہوئی ہو اور اگر اس کو کوئی صاف کر دیتا ہے اس پر پیارے آقا صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا کہ یہ اس کے لیے صدقے کا ثواب رکھتا ہے. پیارے آقا صلی اللہ علیہ وسلم کی نگاہ میں مسجد کی صفائی ستھرائی کرنے والوں کا کیا مقام اور مرتبہ تھا؟ مدینہ منورہ کی ایک عورت تھی جس کا معمول یہ تھا, عادت یہ تھی کہ وہ مسجد میں جھاڑو لگا دیا کرتی تھی, صفائی ستھرائی کر لیا کرتی تھی. خادمہ تھی, نوکرانی تھی, لوگوں میں اس کی کوئی زیادہ اہمیت اور وقعت اور مقام نہیں تھا, مگر وہ پابندی سے مسجد میں جھاڑو لگاتی تھی, صفائی کرتی تھی. اتفاق سے یہ ہوا کہ کسی وقت رات میں اس کا انتقال ہو گیا. اب حضرات صحابہ کرام نے یہ سوچا کہ رات کا وقت ہے, اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کو بیدار کرنا, جگانا اور تکلیف پہنچانا یہ مناسب نہیں. چنانچہ راتوں رات ہی اس عورت کی تجہیز و تدفین کر دی گئی, اس کو کفن دے دیا گیا اور اس کی نماز جنازہ پڑھ کر کے اس کو دفن کر دیا گیا. جب پیارے آقا صلی اللہ علیہ وسلم نے وہ جھاڑو لگانے والی خادمہ کو نہیں دیکھا تو صحابہ کرام سے پوچھا کیا بات ہے, وہ نظر نہیں آتی. صحابہ کرام نے بتلایا کہ وہ رات کا وقت تھا تو اس وجہ سے ہم نے آپ کو اذیت دینا, تکلیف دینا مناسب نہیں سمجھا, رات اور رات دفن کر دیا. پیارے آقا صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ مجھے بتلاؤ اس کی قبر کہاں ہے, اس کو کہاں دفن کیا ہے. اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم خود اس کی قبر کی زیارت کے لیے تشریف لے گئے. اب اس سے بڑھ کر مقام اور مرتبہ کیا ہوگا؟ اور آج ہم اپنے معاشرے کا, اپنے سماج کا جائزہ لے, آج ہماری نگاہ میں مسجد کی صفائی ستھرائی کرنے والوں کی کیا وقعت ہے, کیا اہمیت ہے؟ نہ تو ان کی ضرورتیں پورا کرنے کا کوئی خیال, نہ تو ان کی کوئی مناسب تنخواہ, نہ تو ایک سے زیادہ خدام اور صفائی ستھرائی کرنے والوں کا اہتمام تاکہ ان کے لیے سہولت ہو جائے اور ان کو بات بات میں ڈانٹنا, یہ آج ہمارے معاشرے کا حال ہے. تو ایک تو یہ کہ خود مسجد کی صفائی کا اہتمام کیا جائے, مسجد کی صفائی ستھرائی کی فکر کی جائے, اور صفائی ستھرائی کرنے والوں کے لیے اگر خدام رکھے جا رہے ہیں ان کی ضرورتوں کا خیال کیا جائے, ایک سے زیادہ خدام رکھنے کی ضرورت پیش آئے تو اس کو رکھا جائے, اور اگر ان کو ان کی تنخواہوں کے سلسلے میں دشواری پیش آ رہی ہے تو یہ ہم سب کی ذمہ داری ہے کہ ہم سب تھوڑا تھوڑا مال جمع کر کے اللہ کے گھر کے لیے, مسجد کے لیے اپنا مال خرچ کریں. یہ زمانہ جاہلیت کے لوگوں کی بھی عادت تھی کہ انہوں نے کعبۃ اللہ کی, مسجد حرام کی اثر نو تعمیر کرنے کا ارادہ کیا تو انہوں نے یہ اہتمام کیا کہ حلال کمائی ہی سے مسجد کی تعمیر کی جائے گی, کعبۃ اللہ کی اثر نو تعمیر کی جائے گی. اب حلال کمائی کے ذریعے سے جب تعمیر کی گئی تو حتیم کا جو حصہ ہے اس وقت وہ حصہ باقی رہ جاتا تھا, اس کے لیے ان کے پاس رقم نہیں, تو انہوں نے اس کی دیوار نہیں بنائی, اس کو ایسے ہی چھوڑ دیا اور اس کی آدھی دیوار بنا کر اس کو گھیر لیا گیا, مگر کوئی دوسرے لوگوں سے بہت زیادہ رقم جمع کروانے کی فکر نہیں کی. خود ہی اپنے علاقے کے, اپنے آس پاس کے لوگوں نے فکر کی کہ اپنی مسجد کی اور خانہ کعبہ کی تعمیر کی فکر کی جائے. تو ہماری مسجد کی تعمیر, ہماری مسجد کی صفائی ستھرائی اور ہماری مسجد کے دیگر اخراجات کے خرچے, یہ ہماری ذمہ داری ہے کہ ہم اپنی حلال کمائی سے اللہ کے گھر کی تعمیر اور آبادی میں اپنا مال اور اپنی رقم لگائیں. تو ایک تو یہ مسجد کی ظاہری تعمیر ہے,
یہ بھی ضروری. اور ظاہری تعمیر سے زیادہ اگر کسی چیز کی ضرورت ہے تو وہ باطنی تعمیر اور باطنی آبادی. اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کے زمانے کی جو مسجد تھی مسجد نبوی وہ ظاہری اعتبار سے کچی تھی مگر باطنی اعتبار سے اعمال اور عبادات کے اعتبار سے پکی اور آباد تھی. مسجد نبوی کے جو ستون تھے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کے زمانے میں وہ کھجور کے تنے سے بنے ہوئے تھے اور اس کی چھت کھجور کی شاخوں سے بنی ہوئی تھی. جب بارش ہوتی تو وہاں کیچڑ ہو جاتا. حضرت عمر بن کعب رضی اللہ عنہ کی ایک روایت میں ہے کہ رمضان کا مہینہ تھا 21واں روزہ تھا اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے فجر کی نماز پڑھائی بارش ہوئی اور اس کی وجہ سے کیچڑ ہو گیا. ہم نے آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی پیشانی مبارک پر کیچڑ کے نشانات دیکھے. یہ ظاہری تعمیر ہے. پھر کسی صحابی نے وہاں لا کر کے کچھ کنکریاں ڈال دی تاکہ کیچڑ نہ ہو. اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم اس سے بہت خوش ہوئے. مگر پھر یہ ہوا کہ گرمی کا موسم تھا تو وہ کنکری چونکہ عرب کی گرمی تپتی ہوئی ریت تو وہ کنکریاں بہت زیادہ گرم ہو جاتی تھی جس کی وجہ سے حضرات صحابہ کرام رضی اللہ عنہم کے لیے اس پر سجدہ کرنا دشوار ہو جاتا. صحابہ کرام فرماتے ہیں حضرت جابر رضی اللہ عنہ سے منقول ہے کہ ہم جب نماز کے لیے کھڑے ہوتے تو ہاتھ میں مٹھی پر کنکر لے کر کھڑے ہوتے تاکہ قیام رکوع کرنے کی وجہ سے وہ کنکر تھوڑی ٹھنڈی ہو جاوے اور پھر سجدے کی جگہ پر اس کو رکھ دیتے تھے تاکہ پیشانی کی تپش اور گرمی ہمیں نہ لگے. یہ مسجد نبوی کی ظاہری تعمیر ہے. حضرت عبداللہ ابن عمر رضی اللہ عنہ فرماتے ہیں کہ اس کے کوئی دروازے نہیں تھے وہ چاروں طرف سے کھلی ہوئی تھی. اس مسجد میں سن 9 ہجری تک کوئی چراغ اور کوئی بجلی اور روشنی کا انتظام نہیں تھا. سب سے پہلے حضرت تمیم داری رضی اللہ عنہ وہ صحابی ہیں جنہوں نے سن 9 ہجری میں یعنی آقا صلی اللہ علیہ وسلم کی وفات سے تقریباً ڈیڑھ دو مہینے پہلے چراغ سب سے پہلے وہاں روشن کیا. تو ایک تو یہ مسجد کی ظاہری تعمیر ہے اس کی فکر ہے. اس سے زیادہ اہمیت اگر کسی چیز کی ہے تو وہ مسجد کی باطنی تعمیر اور باطنی آبادی کی ہے. باطنی تعمیر اور باطنی آبادی کیا ہے؟ مسجد کی آبادی یہ مسجد کے کسی خاص عمل کا نام نہیں بلکہ مسجد کی باطنی آبادی میں ہر وہ عبادت اور ہر وہ عمل داخل ہے کہ جس کو اللہ کی رضا کے لیے جنت کے حصول کے لیے کیا جائے. چاہے وہ عمل اجتماعی ہو چاہے وہ عمل انفرادی ہو. اور اجتماعی اعمال میں سب سے بڑا عمل 5 وقتہ نمازیں ہیں. تو سب سے زیادہ فکر جس چیز کی کرنے کی ضرورت ہے تو وہ یہ کہ ہماری مسجدیں 5 وقتہ نمازوں سے آباد ہو. جو شخص اپنے گھر سے وضو کر کے مسجد کے لیے چلتا ہے حدیث شریف میں یہ فضیلت بیان کی گئی ہر وہ قدم جس کو وہ رکھتا ہے اور ہر وہ قدم جس کو وہ اٹھاتا ہے اس پر اللہ تبارک و تعالی ایک درجہ بلند فرماتے ہیں اور ایک گناہ معاف فرما دیتے ہیں. اور یہ سلسلہ چلتا رہتا ہے یہاں تک کہ وہ مسجد آ جاتا ہے. پھر جب تک وہ نماز کے انتظار میں بیٹھا رہتا ہے اللہ تبارک و تعالی اس کو نماز ہی کا اجر و ثواب عطا فرماتے رہتے ہیں. یہ مسجد کی باطنی اور روحانی آبادی کے لیے چلنے پر ملنے والا انعام ہے. پھر ہم مسجد کی باطنی آبادی کے لیے سب سے بڑا اجتماعی عمل اگر کوئی کر رہے ہیں تو وہ 5 وقتہ نمازیں ہیں تو ان نمازوں کے لیے امام کی ضرورت ان نمازوں کے لیے مؤذن کی ضرورت. تو اب ہم سب کی یہ ذمہ داری کہ ان ائمہ کا خیال کیا جائے ان مؤذنین کا خیال کیا جائے ان کی ضرورتوں کے پورا کرنے کی فکر کی جائے تاکہ وہ یکسوئی کے ساتھ
نمازیں پڑھانے میں اور مسجد کی آبادی میں لگے رہے. اب ہم سب اپنے معاشرے کا جائزہ لے, آج ہمارے یہاں ائمہ اور مؤذنین کا مقام اور مرتبہ کیا ہے اور ہم ان کی ضرورتوں کی فکر کتنی کرتے ہیں. اپنے اسی علاقے کے ایک ادارے کے عالم دین کا حال کہ انہوں نے یہ بتلایا, وہ اپنے علاقے سے یہاں آئے, وہ بنگال کے رہنے والے تھے. جب سب سے پہلے وہ یہاں آئے تو ان کے گھر والے, بیوی بچے یہ قربانی کے دنوں میں, بقرعید کے دنوں میں یہاں آنے کے لیے تیار نہیں تھے کہ قربانی کے ایام ہیں, کھانے پینے کے گوشت کے ایام ہیں, ان کو تو ہم اپنے یہاں گزاریں گے. تو وہ مولانا یہ کہتے ہیں کہ میں نے ان کو یہ لالچ دے کر کے کہ یہاں آ کر کے تو بہت زیادہ گوشت ملے گا اور بہت کچھ کھانے پینے کو ملے گا, یہ لالچ دے کر کے میں ان کو لایا. جب یہاں آیا تو سب سے پہلا سال تھا اور اس وقت عید الاضحی کا دن تھا, قربانی کا دن تھا. 10 بج گئے, 12 بج گئے, 1 بج گئے, گھر میں ایک بوٹی نہیں پہنچی. اللہ کے گھر میں بیٹھ کر کے یہ جملہ نقل کر رہا ہوں. وہ مولانا نے یہ بتلایا کہ اس کے بعد سے تو پھر میری یہ عادت ہے کہ ہر سال سے عید کے ایک دن پہلے ہی مرغی کا گوشت خرید لیتے ہیں تاکہ کوئی دقت اور پریشانی پیش نہ آئے. یہ ہمارے اس علاقے کا حال ہے, یہاں کے علماء اور ائمہ کا حال ہے. ہم سوچیں, تلاش کریں ایسے لوگوں کو جو بولتے نہیں, جو ہاتھ پھیلاتے نہیں, جو مانتے نہیں, مگر ان کی ضرورتیں بھی ان کے ساتھ لگی ہوئی ہیں, ان کے بیوی بچے بھی ان کے ساتھ لگے ہوئے ہیں. قرآن نے جن کا حال ذکر کیا ہے, للفقراء الذين اكثروا في سبيل الله, کہ وہ محتاج لوگ کہ جو اللہ کی راہ میں یعنی اللہ کے دین کے کاموں میں روک لیے گئے. لا يستطيعون ضربا في الارض, اللہ کے دین کے کاموں میں لگے رہنے کی وجہ سے وہ کہیں اور سفر نہیں کر سکتے, وہ کہیں کمانے کے لیے جا نہیں سکتے, وہ کہیں اور پہنچ کر کے اپنی ضرورتیں پوری نہیں کر سکتے. ایک تو سفر نہیں کر سکتے اور يحسبهم الجاهل اغنياء من التعفف, نواقف لوگ, نادان لوگ ان کو سمجھتے ہیں یہ تو بڑے مالدار ہیں, صاف ستھرے کپڑے والے, ٹوپی والے, سفید لباس والے, امامہ پوش, تو یہ تو بڑے اچھے لوگ ہیں, مالدار لوگ ہیں. میرا تعارف اس وجہ سے کہ وہ سوال سے بچے ہوئے ہیں, عفت اختیار کی ہوئی ہے. قرآن کہتا ہے کہ تعرفهم بسیماهم لا يسألون الناس الحافا, آپ ان کو ان کے علامتوں سے, ان کے چہروں سے پہچان لیں گے, وہ چمٹ کر کسی سے سوال نہیں کرتے. ان کی غیرت, ان کی حمیت اس کو گوارا نہیں کرتی کہ کسی کے سامنے سوال کیا جائے, اپنی ضرورت کو پیش کیا جائے. بس وہ اللہ سے لو لگانے والے, اللہ سے مانگنے والے. تو ایسے لوگوں کی ضرورتیں پوری کرنے کا خیال رکھنا, یہ بھی مسجد کی روحانی اور باطنی آبادی میں سے ایک اہم ترین چیز ہے جس کی طرف ہماری توجہ نہیں. تو مسجد کو ظاہری اعتبار سے بھی آباد کیا جائے, باطنی اعتبار سے بھی آباد کیا جائے, اعمال, عبادات, نمازوں سے, تلاوت سے آباد کیا جائے. اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے بڑی فضیلت ارشاد فرمائی کہ من غدا الى مسجد او راحا, کہ جو آدمی صبح کو مسجد کی طرف نکلتا ہے یا شام کو مسجد کی طرف نکلتا ہے, اعد اللہ له نزلا فی الجنت کلما غدا او راحا, جب جب بھی وہ مسجد آتا ہے اللہ تبارک و تعالی جنت میں اس کے لیے مہمان نوازی کا انتظام فرما دے. اللہ تعالیٰ مہمان نوازی فرمائے, اس سے بڑھ کر اور فضیلت کیا ہوگی. ایک اور روایت میں ہے, اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا, المساجد بیت کل تقی, مسجدیں ہر متقی کا گھر ہے. جو شخص
مسجد کثرت سے آنے جانے کا عادی ہو اللہ تبارک و تعالی نے ذمہ داری لی ہے میں اس کی راحت کا انتظام کروں گا اس پر رحمتیں نازل کروں گا اور اس کو جنت میں داخل فرما کر کے اس کو اللہ رب العزت کی رضا اور خوشنودی عطا کروں گا ایک اور روایت میں ہے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ بشر المشائین فی الظلم بالنور التام الى المساجد یوم القیامة کہ راتوں کے اندھیروں میں کثرت سے مسجد کی طرف چلنے والے کو قیامت کے ہولناک دن میں کامل نور کی پورے پوری روشنی کی بشارت دے دو خوشخبری دے دو جس وقت ہر شخص ہولناکی اور سختی اور نفسی کے عالم میں ہوگا رجل قلبه معلق في المساجد وہ آدمی جس کا دل مسجد سے لگا ہوا ہو جو مسجد آنے کا کثرت سے عادی ہو جو مسجدوں میں عبادت کرنے کا عادی ہو جو مسجدوں کو آباد کرنے کی ہر وقت فکر کر رہا ہو اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم یہ بشارت دے رہے ہیں کہ وہ اللہ کے سائے میں ہوگا اس دن اللہ تبارک و تعالی ہم سب کو مسجد کی ظاہری اور باطنی ہر اعتبار سے تعمیر اور آبادی کی فکر کرنے کی توفیق عطا فرمائے خصوصا ہمارے اس ملک میں اور تمام جگہوں پر اللہ تبارک و تعالی مسلمانوں کی تمام مساجد کی حفاظت فرمائے ان کے اوپر ہونے والے ناروا قبضوں کو ختم فرمائے اور امن و امان اور عافیت کا معاملہ فرمائے آمین وآخر دعوانا الحمدللہ رب العالمین